اما والدین کے رکنا وا مہربانی فرمائے جلدی جلدی پنجا پٹ پرنایو جلدی جلدی پنجو نیانو پرنایو اما والدین کے عرض کرنا وا نکاح کے سستو کیوں مانگو نہ کیوں شرط شروط نہ رکھو پنج تولا سونا جا ڈینے دبو مانیا ڈینو مائے زمین لکھی ڈینے دبو نیانی ڈینو مائے گھر لکھی ڈینے دبو نیانی ڈینو مائے مہربانی فرمائے سستو کے نکاح کے اجو نکاح مانگو تھیو آز نام تھیو یا بے آئی بشرائی آم تھیو یا تدین دجادے کا تھے ہر مانوں بیمارن میں وردو بیوہ نبی زیم فرمائیو آخری زمانوں ایڑو ہندو جو نکاح مانگو تھیو ہندو زین فرمائیو بز نام تھی نی وہ سائن فرمائے اوزنا جے کرے ایڑیوں ایڑیوں بیماریوں موں کر دیوں جو نہ وقت جا طبیب حکیم انہوں جو علاج کرنگوں قاسر تھی پوندا اجو نظر دکیو شگر واری بیماری کیم انہوں کے وکوڑے ویا جو علاج انہوں جو ناممکن اجو رسود دیوں بلیڈ پریشر وارو مرض کیوں مانن کے وکوڑے ویوا علاج انہ جو ناممکن آنگا دوائیوں حلنی حلن جو اجد سو دوائیوں کم سر وارو مرض کیام تھیو آپ بیماری ختم تھے ندی عجیب عجیب بیماریوں نظر دیو جن کینکے موہ میں گوڑا ماں اکڑو مریض رسو جے میں جارے گے ودا پتھر جیدا گوڑا موہ میں جسم دے پشا کئی ماں دیا رہے شاتھوا چینسے ماں دیکھارے تھکی پیوان ڈاکٹر نگے گال سمجھ میں نتی اجے یہ سجے جسم دے گوڑا نگدائن او مجھا عزیزو عجیب عجیب بیماریوں ظاہر تھی پیوین ہگڑے کے لاہور عجیب پاسے دے جسم میں سیوں دیوں پیدا تھے ڈاکٹر آپریشنیوں کرے ہوئے سیوں قدندہ وری بیوں دیوں سیوں پیدا تھے او مجھا عزیزو مجھا بھائرو ماں بتیڑا مریض دیتھان جے کے وے جارا روئندہ دعوتن علاج کہنگے سمجھ میں نہ توجے حکیمن لے بھجی وری ڈاکٹر دے دا بھجن ڈاکٹر دے بھجی وری عاملن دے دا بھجن عاملن دے بھجی وری وے جارا مولوین دے دا جن دعان جے لائے درگان دے دا بھجن وے جارن کے صحت ملے ہی نہ تھی یہ جے کے بھی بیماری ہوں اساں جے معاشرے میں پھیل جوئے ہیں یہ اساں جے زنان جی بہیان جی بشران جی نوزدہ زہر الفساد فی البر والبار بما کسب دائید اللہ سمجھے میں ہی نتیجے جے مانوں کی ہتا ہے تو انہیں بیماراں مجھان کی شرائے جے کاتھے ہوئی شگر ہندی بلڈ پریشر کاتھے ہوئی کینسر کاتھے ہوئی یہ گوڑا عجیب عجیب بیماری ہو جاتا ہوں جو تو اس پتاراں میں ڈسو دے اکڑی ہو جاری شکریہ گھوں اکھموں پتھر بیا نکرا ہتا ہے وہ ایک ہی وہاں فیس بک تھی
ویڈیو ڈٹھی ایکڑی ویچاری چھوکری کو اکھ مو رت دی اچ ڈاکٹر سمجھی نہ سا یہ سب بیماریوں زنا جی پیداوار ہیں